जब हम ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, हम चाहते हैं कि हम ज़िंदगी में कामयाब हों या हमारा अपना कोई बिज़नेस हो, अपना कोई कारोबार हो, कोई भी नौकरी हो अच्छी वो हमें मिल जाए, कोई भी ज़िंदगी का मामलात है, हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो हमारे आस-पास कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेशक वो रिश्तेदार हैं आपके आस-पास के या कोई और लोग हैं। वो आपकी खुशी देखकर खुश होने की बजाय अंदर ही अंदर जलना शुरू हो जाते हैं। वो आपकी बुराई करेंगे, आपकी खामियाँ निकालेंगे, आपको बुरा-भला कहेंगे, कभी भी आपका हौसला नहीं बढ़ाएँगे और आपको ज़हनी तौर पर परेशान करने की पूरी कोशिश करेंगे। ऐसे वक़्त में हमारा दिल करता है कि हम उनसे लड़ें, उनसे बात करें, हम उन्हें अपना जो है सफाई दें, अपने आप की प्रूफ़ दें कि हम सच्चे इंसान हैं। लेकिन यकीन माने ये सबसे बड़ी गलती है। हासिद इंसान से लड़ना अपने वक़्त और अपनी ताकत को ज़ाया करना है। तो फिर सवाल ये है कि उनका इलाज क्या है? उनको जवाब कैसे दिया जाए? आज की वीडियो में हम एक ऐसी ज़बरदस्त बात करेंगे और आपको हासदों के दरमियान रहते हुए भी सुकून से जीना और कामयाब होना सिखाएँगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। सबसे पहले मैं आपसे माज़रत करती हूँ कि मेरी वीडियो नहीं आ सकी। कुछ 9वां-10वां जो मुहर्रम था, उसके वजह से थोड़ा नेट इश्यू भी चल रहा था, वो नेट वग़ैरह नहीं चल रहा था। कुछ हमारा पर्सनल जो नेट है उसका भी कुछ इश्यू था, वो अब मुकम्मल तौर पर ठीक करवा लिया है। अब मेरी रेगुलर वीडियो आपको मिलेगी। लेकिन एक दिन छोड़ के एक दिन बाद मेरी वीडियो आपको मिलती है। तो चैनल पर आ चुके हैं, तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी लाज़मी से दबा लीजिएगा। गर्मी की जो शिद्दत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। आपके शहरों में मौसम कैसा चल रहा है ये मुझे आप लाज़मी से बताइएगा। बाकी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस दुनिया में भी और आखिरत में भी अपनी ख़ास रहमत में रखे, आमीन। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मैं एक बहुत ज़्यादा आम ज़िंदगी की मिसाल दूँगी, बहुत सादा सी मिसाल है ये, ताकि आपको जो समझ है अच्छी तरह से इसकी लग जाए। आपने अपने घरों की छतों पर लगे हुए सोलर पैनल वो तो देखे होंगे, वो तो आजकल हर किसी की छतों पर लगे हुए हैं। हमारे घर भी सोलर पैनल जो है वो लगा हुआ है, जो सारा कूलर है जो घर का वो उसके ऊपर चलता है, कूलर जो हमारा है। तो इसका काम क्या होता है? इसका काम ये है कि तेज़ जलती हुई धूप को अपने अंदर जज़्ब करना। वो धूप जो इंसान की जिल्द को जला देती है। कभी गौर किया है कि जब हम गर्मी में खड़े हों, तपती धूप के नीचे खड़े हों, तो हमें थोड़ा-सा भी हमसे खड़ा हुआ नहीं जाता। इतनी वो जलती हुई धूप होती है गर्मी की, जिसकी गर्मी से लोग साए में भागते हैं। ये सोलर पैनल उस तपती हुई धूप को खामोशी से अपने अंदर इकट्ठा करता रहता है। वो क्या करता है, वो धूप से लड़ता नहीं है, ना ही उसे बुरा भला कहता है, बस उसका काम ये है कि वो खामोशी से धूप को जज़्ब करता रहता है और वो सारी ताकत, उसकी सारी एनर्जी और वो अपनी तरफ खींचता है और हमें बिजली फ़राहम करता है। धूप की सारी ताकत को बिजली में कन्वर्ट कर देता है, जिससे पूरा घर ठंडा हो जाता है। यानी धूप जितनी तेज़ होगी, सोलर पैनल उतना ही ज़्यादा बिजली बनाएगा। आपकी ज़िंदगी में हासिल लोगों की बातें, उनके ताने, उनका हसद बिल्कुल इस तपती हुई धूप की तरह है। अब ये आप पर है कि आप इस धूप में जलकर कोयला बन जाते हैं या आप एक सोलर पैनल की तरह उन लोगों की नेगेटिव एनर्जी, मनफी बातों को खामोशी से जज़्ब करते हैं और उसे अपनी कामयाबी का ईंधन बना लेते हैं। जब लोग आप पर तनकीद करें, आपसे हसद करें, तो गुस्सा होने की बजाय अंदर ही अंदर मुस्कुराएं और कहें कि जितना ज़्यादा लोग हसद करेंगे उतने ही ज़्यादा आप मेहनत करेंगे। आप अपनी मेहनत की तरफ पूरा फ़ोकस करेंगे। चाहे लोग जलते हैं, जलने दें,
لوگ باتیں کرتے ہیں، لوگوں کا کام ہی باتیں کرنا ہے۔ آپ کا کام آپ کی محنت پر ڈٹے رہنا ہے اور آگے بڑھتے رہنا ہے۔ حاسد انسان کو سب سے بڑا خوف کیا ہوتا ہے؟ اس کا سب سے بڑا خوف یہ ہوتا ہے کہ کہیں آپ کامیاب نہ ہو جائیں زندگی میں، کہیں آپ کچھ حاصل نہ کر لیں، کہیں اپنی منزل کو پا نہ لیں۔ اس کا یہی ڈر ہوتا ہے۔ وہ دن رات اسی سوچ میں گھلتا رہتا ہے کہ آپ نیچے گر جائیں۔ بہت سے آپ کے آس پاس کے لوگ، بہت سے ایسے ریلیٹیوز جو آپ کو نیچے گرانے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ آپ کو اگر اپنے آپ پر اعتماد ہے، اپنے اللہ پر بھروسہ ہے، اپنی محنت پر بھروسہ ہے، تو آپ کو یہ کبھی بھی نیچے گرا نہیں سکیں گے۔ آپ کو اپنی منزل کی طرف پہنچنے کے لیے یہ کبھی بھی روک نہیں سکیں گے۔ چاہے یہ جتنا مرضی حسد کر لیں، جلتے رہیں، یہ اپنے اندر کی آگ میں خود ہی جلتے رہیں گے، لیکن آپ کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکیں گے۔ آپ بس خاموش رہیں تو ان کی سزا یہی ہے آپ کی کامیابی۔ جب آپ ان کی باتوں کا جواب زبان سے دینے کی بجائے اپنی خاموش محنت سے دیتے ہیں، جب آپ کا کام بولتا ہے، جب آپ ایک نیا کاروبار کھڑا کرتے ہیں، زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں، ایک اچھی نوکری حاصل کر لیتے ہیں، ایک منزل پر پہنچ جاتے ہیں، یا اپنی زندگی میں بہت زیادہ خوش رہتے ہیں، تو آپ کی یہ خوشی، آپ کی یہ کامیابی، آپ کی یہ محنت ان کے دل پر سب سے بڑا وار کرتی ہے۔ آپ کو ایک لفظ بھی بولنے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ پھر آپ کا لائف سٹائل، آپ کے چہرے کی مسکراہٹ ان کا منہ بند کر دیتی ہے۔ جب آپ اپنی زندگی میں محنت کرتے جاتے ہیں، ان کی باتوں پر غور نہیں کرتے، وہ جلتے ہیں، جلتے جائیں، آپ ان کی طرف تھوڑا سا بھی فوکس نہیں کرتے، خاموشی سے صرف اپنے مائنڈ کو اپنی محنت کی طرف لگا کر رکھتے ہیں، تو آپ خود ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ آپ کی کامیابی ہی ان کا منہ توڑ جواب ہوتی ہے۔ آج سے ایک اصول بنا لیں، حاسدوں کے سامنے کبھی بھی اپنی باتیں شیئر نہیں کریں گے۔ کوئی بھی آپ کی زندگی کے منصوبے ہیں، مستقبل میں جو کرنا ہے، آپ کی کوئی بات سوچی ہوئی ہے، وہ کبھی بھی آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر شیئر ہرگز مت کریں، کبھی بھی ان کے سامنے ذکر تک نہ کریں، اور اپنی کامیابی کو بولنے دیں۔ لڑنا جو ہوتا ہے نا، وہ کمزوری ہے، وہ کمزوروں کا کام ہے۔ عقل مند جو انسان ہوتا ہے نا، وہ اپنی ترقی سے بدلہ لیتے ہیں۔ اپنے خوابوں کو پورا کرنے کی آپ پوری کوشش کریں، محنت کریں، ان لوگوں پر نہیں جو آپ کو گرانا چاہتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے کہ آپ کامیاب ہوں۔ وہ جان بوجھ کر آپ کے سامنے کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ آپ کا دھیان جو ہے نا، آپ کی سوچ ان کی طرف لگی رہے، اور آپ دوسری طرف اپنا کامیابی کی طرف دھیان نہ دیں۔ وہ یہی لوگ چاہتے ہیں۔ آپ اگر ان کی طرف دھیان دیں گے تو آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ اگر آپ ان لوگوں سے دور رہیں گے، ان کی باتوں کی طرف دھیان نہیں دیں گے، اپنی محنت، اپنے کام کی طرف توجہ دیں گے، تو آپ اپنے خواب کو پورا کر سکیں گے۔ یاد رکھیں، جو درخت جتنا پھلدار ہوتا ہے، لوگ پتھر بھی اسی کو مارتے ہیں۔ تو آپ خاموش رہیں، جو باتیں وہ کرتے ہیں وہ کرنے دیں۔ جب بھی آپ زندگی میں ان حاصل لوگوں سے، ان حاصل ریلیٹیو سے زیادہ پریشان ہو جائیں، تو ایک کام یہ بھی کریں کہ اپنے رب کی طرف رجوع کریں، ان کے سامنے گڑ گڑائیں، دعا کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائیں، اور یہ دعا کریں کہ یا اللہ، مجھے حاسد لوگوں سے دور رکھو، اور ان سے مجھے پناہ چاہیے، ان سے مجھے حفاظت چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد ضرور کرے گا۔ آپ کے دل میں جو بھی باتیں ہیں، وہ آپ اپنے اللہ تعالیٰ سے بیٹھ کر شیئر کریں، نہ کہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر شیئر کریں جو آپ سے جلتے ہیں، آپ سے حسد کرتے ہیں۔ ایسے منافق لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ہرگز آپ شیئر مت کیا کریں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، ایک پیارا سا کمنٹ بھی لازمی کیجئے، اور ویڈیو کو اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے۔ آج کی ویڈیو نے آپ کی سوچ کو نیا حوصلہ ضرور دیا ہوگا، تو کمنٹ میں مجھے آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور دینا ہے، اور اوور نعمت فیملی کے ساتھ جڑے رہیں، اور اوور نعمت فیملی کو سبسکرائب بھی لازمی کر لیا کریں، ہرگز مت بھولا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، اپنی محنت کریں،
اور اپنی کامیابی کی طرف فوکس رکھیں، ہمیشہ پازیٹیو رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو ہمیشہ پڑھتے رہیں اور اپنی دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔